لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الحسين عليه السلام: بسم الله الرحمن الرحيم، إني لا أرى الموت إلا سعادة ولا الحياة مع الظالمين إلا برما. صلوات برد محمد وآل محمد. خمسہ مجالس کی چوتھی مجلس. قول امام حسین علیہ السلام کے ذیل میں، جہاں آپ ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں موت کو کچھ نہیں پاتا سوائے سعادت کے، ولا الحیات مع الظالمین الا برما، اور ظالمین کے ساتھ سر جھکا کر زندگی کو صرف باعث ننگوار، باعث ذلت تصور کرتا ہوں، یہ باعث پستی ہے. اور یہ جملہ کہہ کے امام کربلا کے میدان میں پہنچے، پورے کلمات الحسین میں کتاب لکھی گئی ہے، کلمات الحسین کے نام سے بھی، لمعت من کلمات الحسین کے نام سے بھی کتاب ہے، ترجمہ بھی اس کا ہوا ہے، سخنرانی ہائے امام حسین یا سخنان امام حسین از مکہ تا کربلا. اس میں امام حسین کے بہت سے ایسے عظیم جملات جس کے ذیل میں گزشتہ برسوں میں گفتگو کی ہے، اور انشاءاللہ جب بھی آئندہ کہیں بھی موقع ملے گا وہ گفتگو کروں گا. اس لیے کہ مولا کا قول ہے، اس میں گفتگو ختم نہیں ہوتی. علماء کے ذہن جہاں تک پہنچے، جس نے کلمات امام حسین کی تفسیر کی جہاں تک پہنچا، وہیں تک ہم بیان کر دیتے ہیں، ورنہ جملات آفاقی ہیں، کسی ایک زمانے کے لیے نہیں ہیں. اس لیے کہ حسین کسی زمانے تک محدود نہیں ہے. امام حسین کو کہا گیا ہے شریک القرآن، شریک القرآن کہا ہے. جیسے ہم معمولاً بارہویں امام کی زیارت میں بھی پڑھتے ہیں السلام علیک یا شریک القرآن، قرآن کے شریک. ہر زمانے کا امام قرآن کا شریک ہے، ہر زمانے کا ہادی قرآن کا شریک ہے. اس لیے کہ پیغمبر نے ضمانت لی ہے حوض کوثر پہ، جب تک ہمارے پاس وارد نہ ہو جائیں یہ جدا نہیں ہوں گے، اس کے بعد بھی جدا نہیں ہوں گے. لیکن نبی نے کہا ہم یہاں چھوڑ کے جا رہے ہیں، جیسے ویسے وہاں ملیں گے، جدا نہیں ہوں گے. ہر زمانے کا امام
شریک قرآن ہے. اور صفت قرآن یہ ہے کہ قرآن کی آیتیں کبھی پرانی نہیں پڑتی. صفت قرآن یہ ہے کہ قرآن کی آیتیں کبھی پرانی نہیں پڑتی. آپ آج پڑھیں تب بھی نہیں, کل پڑھیں تب بھی نہیں, 10 سال کے بعد پڑھیں پھر بھی نیا. اور بقول آیت اللہ مرشی کے 40 سال 40 مرتبہ بلکہ نہ جانے کتنے مرتبہ میں نے پڑھا, اور جتنی مرتبہ آیتوں کو پڑھتا تھا ایک نیا پہلو نکل کے سامنے آتا تھا, ایک نیا گوشہ نکل کے سامنے آتا تھا. اس لیے کہ ہمارے ذہن ہیں محدود. کلمات کلمات الہی ہیں, کلمات کلمات الہیہ ہیں, یہ پروردگار کے کلمات ہیں. جب بھی پڑھو گے بالکل تازہ محسوس ہوگا. اور اسی لیے امام حسین کو اور معصومین کو شریک القرآن کہا ہے. جب حسین ہے شریک قرآن تو نہ کلمات حسین پرانے پڑھیں گے نہ تذکرہ حسین پرانا پڑے گا. فضائل وہی فضائل ہیں, مصائب وہی مصائب ہیں, لیکن جتنی مرتبہ سنو محسوس یہ ہوتا ہے ابھی کل کی مصیبت ہے. اس لیے کہ مصیبتیں تو پرانی پڑ جاتی ہیں, غم تو پرانے پڑ جاتے ہیں. کسی انسان کا عزیز سے عزیز انسان دنیا سے رخصت ہو جائے, عزیز سے عزیز دوست دنیا سے رخصت ہو جائے, بھائی رخصت ہو جائے, زوجہ شوہر رخصت ہو جائے, پہلے دن جو غم ہے اگلے دن وہ نہ ہوگا. آج جو غم ہے 10 دنوں کے بعد وہ نہ ہوگا. آج جو مصیبت ہے 10 سال کے بعد وہ نہ ہوگی. ارے جو کل رو رہا تھا چہلم میں ہنستا ہوا دکھتا ہے, چہلم میں نہ صحیح برسی میں ہنستا ہوا نظر آتا ہے, برسی میں نہ صحیح 5 سال کے بعد اسے یاد ہی نہیں رہتا. اپنا عزیز محسوس یہ ہو رہا تھا اس کے بغیر جی نہیں سکتے, اس کے بغیر زندگی نہیں گزار سکتے. لیکن جیسے جیسے زمانہ گزرا مصیبت پرانی ہوتی چلی گئی اور انسان کا ذہن آسودہ خاطر ہوتا چلا گیا. اس لیے کہ یہ دنیاوی مصیبت ہے لیکن جس کے ذکر کو پروردگار نے بچانا چاہا. کل بھی تذکرہ حسین جدید تھا, آج بھی تذکرہ حسین جدید ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. کوئی بتائے کبھی خیال آیا وہی مصیبت برابر سنتے ہیں, وہی مصائب برابر سنتے ہیں, اب تو کچھ چینج ہو جانا چاہیے, اب تو کچھ نیا بتانا چاہیے. لیکن کسی کے ذہن میں یہ آتا ہی نہیں ہے. اس لیے کہ جب سنیں گے نیا رہے گا. قرآن کی آیتیں کبھی پرانی نہیں پڑتی, تذکرہ حسین بھی کبھی قدیمی نہیں ہوتا. قرآن ہمیشہ رہنے والا ہے, تذکرہ حسین ہمیشہ رہنے والا. چونکہ اس ضمن میں میں گفتگو کر چکا ہوں اس لیے تفصیلا نہیں جاؤں گا اس طرف. کلمات حسین کے عنوان سے امام آواز دے رہے ہیں, میں موت کو سعادت سمجھتا ہوں, ظالمین کے ساتھ سر جھکا کے رہنے کو اپنے لیے باعث ننگوہار تصور کرتا ہوں. امام یہ کہہ کے آئے تو صرف کہا نہیں, یہ سب کے لیے پیغام تھا کہ کبھی بھی ظالم کے سامنے سر جھکا کے نہ رہنا, کبھی بھی ظالم کے سامنے سر جھکا کے نہ رہنا. اس لیے کہ ظالم کے سامنے جتنا سر جھکاؤ گے اتنا ذلت ملے گی. سر وہاں جھکاؤ جہاں پروردگار نے جھکایا ہے. ظالم کی بارگاہ میں جاتے ہیں, گئے منسٹری ہو آئے, پرائم منسٹر سے ملائے, کسی نے آپ کا ہاتھ چوما, پرائم منسٹر سے مل کے آپ آئیں, کوئی آپ کا ہاتھ چومے گا؟ ارے پی ایم سے ہاتھ ملا کے آئیں چلو ان ہاتھوں کو چوم لیں, سی ایم سے ہاتھ ملا کے آئیں چلو ان ہاتھوں کو چوم لیں, کوئی نہیں چومے گا. اس لیے کہ اس در پہ سر جھکانے سے عزت ملتی ہی نہیں ہے, اس در پہ سر جھکانے سے عزت ملتی نہیں ہے. یہاں کسی نے حسین سے مصافحہ نہیں کیا, صرف ذریعہ حسین پہ ہاتھ رکھ کے آیا ہے. بستی میں آیا سب ہاتھ چوم رہے ہیں, سب مصافحہ کر رہے ہیں. اس لیے کہ سی ایم کا دربار الگ ہے, دربار حسین الگ ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. مولا چاہ رہے عزت کے ساتھ زندگی گزارو, عزیز بن کے رہو. ہم تمہیں عزت دیں گے, ہماری بارگاہ میں آؤ. مر جاؤ اگر ذلیل ہونا پڑے, اس سے کہیں بہتر ہے مر جاؤ, اس سے کہیں بہتر ہے میرے جیسی موت اختیار کر لو.
حسین جیسی شہادت اختیار کر لو, اس سے بہترین شہادت کیا ہوگی؟ امام نے سب کو پیغام دیا ہے. اور اس زمانے میں بھی مولانا نے جملہ اسی لیے کہا تھا, ابھی بھی نہیں سمجھ میں آ رہا ہے, آ جاؤ حسین کے قریب, آ جاؤ حسین سے نزدیک. مولانا نے سب کو بلایا, دعوت سب کو دی, لیکن مولانا نے سب کو رکھا نہیں. دعوت سب کو دی جاتی ہے لیکن مولا سب کو قبول نہیں کرتے, اس لیے کہ دنیا کی باتیں تو الگ ہیں, ان کو دیا تو جا سکتا ہے, عطا تو کیا جا سکتا ہے, لیکن عطا کرنا الگ ہے, اپنے در کا خادم بنانا الگ ہے. در اہل بیت کا امتیاز ہی یہی ہے کہ اس در سے بانٹنے میں یہ نہیں دیکھا جاتا اپنا ہے کہ پرایا, اس در پہ تقسیم کرنے میں دیکھا نہیں جاتا اپنا ہے کہ پرایا. ہم سب کو بانٹتے ہیں, ہم سب کو تقسیم کرتے ہیں, اپنا آئے گا اسے بھی دیں گے, غیر آئے گا اسے بھی دیں گے, بلکہ یہ تو ہو سکتا ہے غیر کو پہلے دے دیا جائے, اپنے والے کو بعد میں دیا جائے. اس لیے لوگ تصور کرتے ہیں نا, مولا ہم آپ کے چاہنے والے, ہمیں نہیں مل رہا ہے, یہ تو آپ کا چاہنے والا بھی نہیں ہے, بغیر دعاؤں کے اتنا دیے جا رہے ہیں, پروردگار اتنا دے رہا ہے, اللہ بھی کہتا ہے تم جانتے نہیں ہو, ہم ہمارے نمائندے معصومین حسین امام علی پیغمبر اسلام یہ سب کیوں دیتے ہیں غیروں کو, اپنوں کو بعد میں کیوں دیتے؟ اس کی ایک وجہ ہے, وہ کہتے ہیں جس کی آواز پسند نہیں ہوتی اسے پہلے ہی دے کے ہٹا دیا جاتا ہے, بھائی لو چلے جاؤ, لیکن جس کی آواز پسند ہوتی ہے آج بھی مانگو, کل بھی مانگو, پرسوں بھی مانگو, برابر آؤ, اس لیے کہ آواز پسند ہے, ہم چاہتے ہیں تمہاری آواز سنیں. جب دعائیں قبول نہ ہو تو یہ نہ سمجھنا اللہ پسند نہیں کرتا. کبھی اس اینگل سے بھی غور کر لینا, ہو سکتا ہے اللہ کو میری آواز اتنی پسند ہو, اس لیے کہ اتنا تو طے ہے اگر اللہ نے آج دے دیا تو کل نہیں جائیں گے وہ مانگنے, اگر اللہ نے آج عطا کر دیا تو کل وہ مانگنے نہیں جائیں گے اس شے کو. پروردگار کو جب زیادہ پسند ہوتا ہے روک کے رکھتا ہے, اور یہی در اہل بیت کا بھی امتیاز تھا, بانٹتے سب کو ہیں, تقسیم سب کو کیا جاتا ہے, اس لیے کہ یہ در تقسیم کرنے کے مرحلے پہ دیکھتا نہیں ہے اپنا ہے کہ پرایا ہے. اور ہمارے یہاں کمی یہی ہو گئی کہ ہم اسی میں خوش ہو گئے مولا نے ہمیں دیا. کہیں کسی سے سوال کریں, مولا کے بارگاہ میں گئے تھے, حرم میں گئے تھے, درگاہ میں گئے تھے, یہاں درگاہ وہاں درگاہ, لکھنؤ کی درگاہ, جوگی رام پورا درگاہ, حسین ٹیکری درگاہ گئے, مولا نے بچہ دے دیا اور اسی میں خوش ہو گئے, اس کا مطلب مولا مجھے چاہتے ہیں, مجھے دوست رکھتے ہیں. خوش نہ ہو یہ کہ مولا نے بچہ دے دیا, مولا نے آپ کو بیٹا عطا کر دیا, یہ خوش نہ ہو یہ, اس لیے کہ مولا تو سب کو عطا کرتے ہیں, مولا تو سب کو عطا کرتے ہیں, اس پہ خوش نہ ہوئیے مولا نے مجھے عطا کیا ہے, اس لیے کہ اس در سے ملتا سب کو ہے. خوش ہونے کا مقام تو یہ ہے کہ مولا اس در کا خادم بنا لے. اس در سے ملتا سب کو ہے, لیکن جب خادم بنانا ہوتا ہے تو سب کو نہیں بنایا جاتا, وہاں دیکھا جاتا ہے کون فضا جیسا ہے, کون قمبر جیسا ہے, کون سلمان جیسا ہے, کون مقداد جیسا ہے. عطا سب کو کریں گے, خادم اسی کو بنائیں گے جو نیک ہوگا, صالح ہوگا. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. اور اسی لیے مولا نے اس دن بلایا سب کو تھا, آؤ. حل من ناصری انصرنا کسی خاص کے لیے نہیں تھا, سب کے لیے تھا. مولا نے مکے میں بھی خطبہ دیا ہے میں جا رہا ہوں, سب کے لیے تھا, لیکن مولا چاہتے یہ تھے خاص خاص آئیں, خالص خالص آئیں, سب نہ آئیں. بلایا مولا نے سب کو, لیکن چاہا یہ کہ جو خالص ہیں وہی رہیں, اس لیے کہ اب بانٹنے کا مرحلہ نہیں, اب تقسیم کرنے کا مرحلہ نہیں, اب ہم جا رہے ہیں کربلا, اور جب کربلا جا رہے ہیں تو یہاں تقسیم نہیں ہوگا, یہاں قربانی پیش کرنا ہوگی. اور میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ ہماری قوم کی عادت پڑ چکی ہے مانگنے کی, مولا سے, غیروں سے ہم نہیں مانگتے, یہ طے ہے, مولا سے. تو لوگ کہیں گے مولانا صاحب کیا برا ہے مانگنا؟ برا نہیں ہے, لیکن مولا سے مانگتے مانگتے کبھی کچھ دینے کا حوصلہ بھی رکھو, مولا سے مانگتے مانگتے کبھی کچھ دینے کا حوصلہ بھی رکھو.
اس لیے کہ حسین مانگو گے تو دیں گے, لیکن کبھی حسین کو بھی ضرورت پڑتی ہے. کربلا میں مولا مانگنے والوں کو نہیں لے گئے, کربلا میں مولا نشاور کرنے والوں کو لے کے گئے ہیں. کربلا میں پوری تاریخ کربلا اٹھا لیجئے, کسی نے مولا سے کچھ مانگا؟ ارے وہ تو جنت نہیں مانگ رہے ہیں, وہ تو جنت نہیں مانگ رہے ہیں. جب جنت نہیں مانگ رہے تو کیا مانگیں گے؟ وہ کچھ نہیں مانگ رہے ہیں, آتا سب کر رہے ہیں. مولا جان حاضر ہے, مولا مال حاضر ہے, مولا یہ میرے بیٹے ہیں یہ حاضر ہیں, ہم صرف قربانی کا جذبہ لے کے آئے ہیں صرف نچھاور کرنے کے لیے. اور اسی لیے رک کے پھر محرم کے عنوان سے ایک پیغام دے دوں سب کے لیے کہ موم بتی جلاتے جلاتے تھک گئے ہوں گے ہم. موم بتی جلانے سے اب آگے کا سوچئے, موم بتی جلائیے لیکن علم کی شمع بھی روشن کرنا جانیے. موم بتی جلائیے, جگہ جگہ پہ خوب موم بتی جلاتے, میں اس کے خلاف نہیں کہوں گا. جلائیے موم بتی, مرکری کے نیچے جلائیے, لائٹ کے نیچے جلائیے, بہترین روشنی کے نیچے جلائیے, لیکن اس موم بتی کو جلاتے جلاتے قوم کے اندر علم کی شمع روشن کیجئے. یہ بہترین خراج عقیدت ہے کربلا کے لیے. اگر بتی جلائیے معطر کیجئے, لیکن اپنے اخلاق سے مشام زمانہ کو معطر کرنا سیکھیے. جب تک اپنے اخلاق سے مشام زمانہ کو معطر کرنا نہ سیکھیں گے پیغام امام حسین دنیا تک نہیں پہنچ پائے گا. اپنے آپ کو تبدیل کریں, ہار چڑھائیے. اس لیے کہ اگر کہوں کہ نہ چڑھائیے تو ایک کنٹروورسی ہے. چڑھائیے جسے ہار چڑھانے ہیں, جسے پھول چڑھانے ہیں چڑھائیے تابوت کے اوپر, لیکن ایک پھول غیروں کے گلوں پہ بھی چڑھائیے تاکہ وہ ہمارے قریب آئیں, ایسا ماحول نہ بنا دیں کہ یہاں سے بھاگ کے چلے جائیں, کوئی بزم حسینی میں آنا نہ چاہے. اور اس لیے برابر آپ نے جملہ سنا ہوگا, نہ جانے کتنے حور ہیں جو حور بننا چاہتے ہیں لیکن ہم حرملا بن جاتے ہیں, انہیں حور نہیں بننے دیتے. اگر حسین جیسے یا حسینی بننے کی کوشش کریں تو ہم تو سینے سے لگائیں گے. صرف جناب حوری نہیں, کتنے ایسے ہیں جو وہب قلبی سے وہب کربلائی بننا چاہتے ہیں, ہم نہیں بننے دیتے. کتنے ایسے ہیں جو زہیر جملی سے زہیر حسینی بننا چاہتے ہیں لیکن ہم نہیں بننے دیتے. ہم اس ماحول کو کریٹ کریں, ایسا ماحول بنائیں کہ سارے لوگ ہمارے قریب آئیں, پہچانے تو فلسفہ عزا کیا ہے, پہچانے تو پیغام کربلا کیا ہے. کربلا میں اگر ہم نے ایک کو بھی وہب بنا لیا تو سمجھ لیجئے محرم کامیاب ہے, عزاداری کامیاب ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد. اس لیے کہ بنانا بہت مشکل ہوتا ہے, بگاڑنا تو بہت آسان ہوتا ہے, بہت آسان ہے. کسی کو ضد دلا دینا بہت آسان ہے, بگاڑنے کے لیے کچھ چیز نہیں چاہیے. بگڑے ہوئے تو لوگ اس زمانے میں بھی بہت تھے. امام حسین نے بلایا لیکن بہت سے لوگ نہیں آئے. اور انشاءاللہ اب جو گفتگو کر رہا ہوں یہ تاریخ پڑھوں گا اور اس تاریخ کے پیمانے پہ اپنے ہیں آپ کو, کسی غیر کو نہیں, اپنے آپ کو تولنے کی ضرورت ہے پیمانے پہ. اس لیے کہ ہمارے یہاں لفظ تولنا بھی عجیب ہو چکا ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد. کربلا میں اور اس زمانے میں امام حسین کے زمانے میں بہت سے ایسے افراد تھے اور ایسی شخصیتیں تھیں کہ ظاہری اعتبار سے لگتا تھا ان سے زیادہ مقدس کوئی نہیں, ان سے زیادہ پرہیزگار کوئی نہیں, لیکن اتنے بڑے بڑے قاری, اتنے بڑے بڑے حافظ, اتنے عباد زمانہ مولا کے پاس نہیں آئے. کیوں؟ بہت سے ایسے افراد تھے, سرکردہ افراد مولا کے پاس نہیں آئے.
اور نہ آنے والے بھی سب ایک جیسے نہیں تھے. میں نے کل پرسوں کی مجلس میں کہا نا, مولا کو روکنے والے جو مکے میں روک رہے تھے وہ سب ایک جیسے نہیں تھے, سب کی نیتیں ایک جیسی نہیں تھیں. جنہوں نے امام کی مدد نہیں کی یہ بھی سب ایک جیسے نہیں تھے, سب کے الگ الگ وجوہات تھی, سب کے چہرے الگ تھے, سب کے دل الگ تھے. اور تاریخ میں ایسے افراد کا تذکرہ کیا, کچھ نام بتاؤں گا, آپ بھی سوچیں گے کیا ایسا ہو سکتا ہے. اس لیے کہ ہم ابھی اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ یہ بڑا منافق آدمی ہے, روزانہ پلٹی مارتا ہے. یہ آج کی بات نہیں ہے, ایسے بہت سے گزرے ہیں جو امام حسین کو نہ مانتے ہوں, آج کے زمانے میں ہماری آپ کی کیا مانیں گے بھائی. جنہوں نے امام حسین کے سامنے رہ کے امام حسین کو نہیں مانا, رسول کو نہیں مانا, نہ جانے کتنی مرتبہ چولا بدلا ہے, آج کے زمانے میں وہ کیا مانیں گے. ایسے تاریخ ایسے افراد کے تذکروں سے بھری ہوئی ہے. بہت سے افراد تھے الگ الگ قسم کے. ایک پہلا گروہ, بغور سنیے گا, پہلا گروہ جو امام حسین سے محبت کرتا ہی نہیں تھا, اس کی محبت سب کچھ تھی پیسے اور حکومت کی. پیسہ ملے حکومت ملے تو حسین اچھے, پیسہ نہ ملے حکومت نہ ملے تو حسین کیا ابن زیاد بھی اچھا. اور کوفے کے لوگ تقریباً اسی ٹائپ کے لوگ اکثر تھے کہ وہ کوفے کے لوگ, انہوں نے علی کی حکومت بھی بنائی, انہوں نے حاکم شام کو بھی قبول کیا, انہوں نے مختار کو بھی قبول کیا, انہوں نے مسلم کو بھی قبول کیا, انہوں نے ابن زیاد کو بھی قبول کیا, انہوں نے مصعب کو بھی قبول کیا. جیسے جیسے حالات بدلتے جاتے تھے کوفے والے پلٹتے جاتے تھے, جو عمومی معاشرہ تھا. ایسے بہت سے لوگ تھے, دل سے محبت نہیں, پیسے کی محبت. اس میں ایک بڑا نام ہے, بہت بڑا نام ہے, احنف ابن قیس. امام علی علیہ السلام نے عامل بنایا, امام علی کے بنائے ہوئے گورنر تھے ایک جگہ پہ, احنف ابن قیس. امام علی کے زمانے میں وفادار ہے امام علی. زمانہ گزرا, امام حسن کے زمانے میں جیسے امام نے صلح کی فوراً امام حسن کے خلاف, امام حسین نے قیام کیا, احنف کو خط لکھا امام نے, احنف ہماری مدد کے لیے آؤ. احنف سے سامنے ملاقات ہوئی, احنف ہمارے ساتھ نہیں چلو گے تو احنف نے جملہ کیا کہا ہے, خدا کی قسم جملے پہ غور کیجئے گا جو امام علی کے ہمراہ رہا تھا. کہے حسین ہم نے آل علی کو دیکھ لیا, خوب دیکھ لیا, یہ کچھ کر نہیں سکتے, نہ تو انہیں پیسہ کمانا آتا ہے نہ انہیں حکومت بنانی آتی ہے. استغفر اللہ, ہم نے آل علی کو خوب دیکھ لیا, نہ انہیں پیسہ کمانا آتا ہے نہ انہیں حکومت بنانا آتی ہے. آپ کے ساتھ آئیں گے تو فائدہ کیا ہے, نہ تو حکومت ملے گی نہ تو پیسہ ملے گا. اس لیے کہ نہ حسن کسی کام کے تھے نہ آپ کسی کام کے ہیں, نعوذ باللہ. ایسے ایسے سرکردہ افراد میں بھی لوگ تھے. یہاں ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں صرف سوچ کے, مولا سے ڈائریکٹ ایسا کہہ رہے ہیں, کوئی فائدہ نہیں آپ کے ساتھ چلنے کا. یہ وہ تھے جو ظاہری اعتبار سے چاہنے والے تھے, لیکن آج سمجھ میں آ گیا یہ چاہنے والے نہیں تھے. جب علی کی حکومت تھی, محبت علی سے نہیں تھی, محبت حکومت سے تھی. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. یہ ایسے لوگ جن کو پیسے سے دلچسپی, جن کو پیسے سے شغف. انہی میں کچھ ایسے لوگ تھے کہ جو اصلاً منافق تھے, ان کے لیے پیسہ بھی اہم نہیں تھا, منافق تھے ظاہری اعتبار سے معصومین کے چاہنے والے, لیکن دل سے بالکل معصومین کے خلاف. اور اس کی مثال اگر جاننا چاہتے تو سب سے بڑی مثال ہے عبداللہ ابن وہی, عبداللہ ابن فلا. بہت بڑی مثال, محبت ہے ہی نہیں. زمانے امام علی آیا, ساری امت آ کے امام علی کے ہاتھ پہ بیعت کر رہی ہے. عبداللہ آئے امام علی کے پاس, امام نے کہا عبداللہ بیعت کرو گے میرے ہاتھ پہ؟ کہا نہیں. آپ ہیں
حاکم شام ہے، میری کچھ سمجھ میں نہیں آتا، میں جا رہا ہوں نیوٹرل ہو جاؤں گا، درمیانی ہو جاؤں گا، نہ آپ کے ساتھ نہ حاکم شام کے ساتھ میں بیعت نہیں کروں گا، میں اللہ ہوں اللہ ہوں اللہ ہوں، میں ادھر جا رہا ہوں۔ چلے گئے۔ اچھا، دنیا نے یہ تصور کیا بہت نیک انسان تھے، بڑے سادہ لو تھے، لیکن یقین جان لیجئے، معصومین آواز دیتے ہیں، جو امام عادل کے ہاتھ پہ عزت سے بیعت نہیں کرتا ہے، ظالم کے قدموں پہ اسے گرنا پڑتا ہے۔ آج بیعت نہیں کی۔ امام حسین نے بھی کہا عبداللہ ساتھ چلو گے، عبداللہ نے خود ہی سمجھانا شروع کر دیا، مولا کہاں جا رہے ہیں، کوفے کی طرف نہ جائیے، اور باقی داستانیں میں پہلے پڑھ چکا ہوں، اسے بیان نہیں کرنا۔ زمانہ گزر گیا۔ جو انسان نیوٹرل رہنا جانتا تھا، عبد الملک ابن مروان کا زمانہ آیا، حجاج حاکم بن کے آیا، رات کی تاریکی میں حجاج کے پاس پہنچا ہے، اندھیرے میں حجاج کے پاس پہنچا، حجاج شراب میں مست ہے، بستر پہ کنیز کے ساتھ لیٹا ہوا ہے، فوراً دق الباب ہوا، کون آیا ہے؟ کہا عبداللہ آئے ہیں۔ عبداللہ کہا اس وقت کون سا کام ہے؟ کہا نہیں، بہت ضروری کام ہے، میں نے رسول کی زبانی سنا ہے، من مات ولم یعرف امام زمانہ ہی ماتمیتۃ جاہلیہ، جو انسان اپنے زمانے کے امام کو پہچانے بغیر مر جائے جاہلیت کی موت مرے گا، مجھے ڈر ہے کہیں رات میں موت نہ آ جائے اور میں تمہارے ہاتھوں پہ بیعت نہ کیے ہوں۔ امام نے کہا تھا نا، علی کے ہاتھ پہ عزت سے بیعت نہ کرو گے تو ذلیل ہوگے۔ حجاج لیٹا ہوا تھا، کہا میرے پاس ٹائم نہیں ہے کہ میں اٹھوں، فرصت نہیں، اپنا پیر آگے بڑھایا، میرے پیر پہ بیعت کر لو، اپنا پیر آگے بڑھایا، میرے پیر پہ بیعت کر لو۔ اور حجاج نے یہ کہہ کے بتا دیا، اگر علی کے ہاتھ پہ عزت سے بیعت نہ کرو گے تو حجاج جیسوں کے پیروں پہ ذلت سے بیعت کرنا پڑے گی۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ یہ ایسے منافق افراد، دل میں کوئی محبت نہیں۔ کچھ ایسے اس زمانے میں جو امام حسین کے قریب نہیں آئے، میں بتا رہا ہوں ان افراد کے جو خواص تھے، بالکل اسپیشل لوگ، کچھ ایسے کہ جو احمق تھے، احمق بے وقوف، دیندار بے وقوف، اس لیے کہ دینداری بھی کبھی کبھی نشہ ہوتی ہے۔ کسی کو یہ نشہ لگ گیا، مسجد میں پڑا ہوا ہے، گھر والے بھوکے مر رہے ہیں، یہ اللہ اللہ کر رہا ہے، گھر والے بھیک مانگ رہے ہیں، یہ اللہ اللہ کر رہا ہے، شریعت ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتی۔ مولا امام علی آئے مسجد نبوی میں، کیا دیکھا؟ کچھ لوگ ایک طرف پڑے ہوئے ہیں۔ مولا نے کہا یہ کون ہے؟ تسبیح لیے ہوئے، اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو۔ کہا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا سے ترک تعلق کر لیا ہے، یہ اللہ والے ہیں۔ کہا ان کا کھانا پینا کیسے ہوتا ہے؟ کہا کوئی آتا ہے کھلا دیتا ہے، منجل پور میں بہت سے ہیں، لا کے روٹی دے جاتے ہیں، ان کو جیسے ہی روٹی ملا کرتی ہے اسی میں مست ہیں، اللہ کر رہے ہیں، کھانا تو مل ہی رہا ہے، اللہ کر رہے ہیں، غذا تو مل ہی رہی۔ مولا نے کہا یہ تو کتے کی صفت ہوتی ہے، دن بھر مست رہتا ہے، کہیں نہ کہیں تو کھانا مل ہی جائے گا، یہ تو جانوروں کی صفت ہے۔ پھر تاریخ بتاتی، مولا نے تازیانہ اٹھایا، ان سب کو باہر کر دیا، اے مولا یہ تو اللہ کر رہے ہیں۔ کہ یہ اللہ کر کے اللہ کی عظمت نہیں بیان کر رہے ہیں، یہ شریعت کو بدنام کر رہے ہیں، ان کو دین کا نشہ لگ گیا، یہ نشیڑی ہے، نشیڑی دین کا چسکا۔ بہت سے ایسے ہوتے ہیں، گھر میں لوگ بھوکے ہیں، کہیں کچھ کمائیں گے نہیں، گھر بھوکے، گھر والے بھوک سے مر رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں نا وہ دیندار ہیں، بہت مقدس۔ امام کہہ رہے مقدس نہیں ہو جب تک میدان عمل میں نہ ہو، اس لیے کہ صرف اللہ کرنا جہاد نہیں ہے، اپنے گھر والوں کا پیٹ پالنا بھی جہاد ہے۔ اور اسی لیے پیغمبر اسلام مدینہ کے گلی میں چلتے ہوئے کسی سے مسافیہ کرتے تھے، جب کسانوں سے مسافیہ کرتے تھے، مسافیہ کر کے اس کے ہاتھ کو چوم لیتے تھے، کہتے تھے یہ وہ ہاتھ ہیں جس سے جنت کی خوشبو محسوس ہوتی ہے، یہ محنت مزدوری کرنے والے ہاتھ ہیں، یہ وہ ہاتھ ہیں جو اپنے گھر والوں کے لیے نفقہ مہیا کرتے ہیں۔ مولا کہہ رہے یہ بھی ایک جہاد ہے، یہ بھی ایک جہاد ہے، اس کے ذریعے سے بھی جنت جایا جاتا ہے۔ تو کچھ امام حسین کے زمانے میں ایسے تھے جو دیندار بے وقوف۔ اسی میں ایک بڑا نام تھا، ربیع ابن خسیم۔ جو لوگ ایران گئے، جب آپ مشہد جائیں گے تو امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے علاوہ ایک جگہ ہم لوگ جاتے ہیں، خواجہ ابا سلط، نیک انسان ہے، امام رضا کے ساتھ رہے، نیک صحابی۔ لیکن ایک اور ہیں خواجہ ربیع،
بہت سے لوگ جاتے ہیں، میں تو نہیں لے جاتا قافلے کو اس لیے کہ مجھے معلوم ہے یہ کیسا تھا، لیکن جاتے ہیں اور وہاں پہ ایک آدمی بھی کھڑا ہوا، جیسے رہتے ہیں نا مزار کے پاس کھڑے ہوئے، آؤ ادھر لائن سے آؤ ادھر لگ جاؤ، اس کو کوئی محبت نہیں ہوتی. ہو سکتا ہے وہ ڈنڈے دکھانے والا، اس نے کبھی موڑ کے سورہ فاتحہ نہ پڑھی ہو، لیکن چونکہ یہاں پیسے کی بات رہتی ہے آؤ ادھر ڈالتے ہوئے چلے جاؤ پیسہ، تو وہ اس کا اپنا میٹر ہوتا ہے، وہاں بھی کھڑے رہتے ہیں. خواجہ ربیع کے نام سے مشہور ہیں، جائیے گا مشہد، کبھی زیارت کے لیے نہ جائیے گا، گھومنے جانا تو گھوم آئیے، زیارت کے عنوان سے نہ جائیے گا خواجہ ربیع پہ. ربیع ابن خثیم اس زمانے کے آٹھ بڑے زاہدوں میں شمار. اب آپ بھی کہیں گے، ایک طرف کہہ رہے ہیں زیارت کو نہ جائیے، ایک طرف کہہ رہے ہیں اتنا بڑا زاہد، لیکن یقین جان لیجئے کچھ زاہد بے وقوف ہوتے ہیں، اس ٹائپ کے زہاد زمانہ ہیں، بے وقوف ہیں. ربیع ابن خثیم امام علی کے ساتھ رہے، جنگ جمل یا جنگ صفین کا مرحلہ تھا، ایک مرتبہ ہاتھوں کو جوڑ کے آئے مولا علی کے پاس، اے مولا سمجھ میں نہیں آتا، مولا سمجھ میں نہیں آتا واقعی صحیح لڑ رہے ہیں یا غلط لڑ رہے ہیں، آپ کے ساتھ ہیں حاکم شام کے خلاف لڑ رہے ہیں، ادھر بھی نمازیں ادھر بھی نمازیں، ادھر بھی سجدہ ادھر بھی سجدہ، ادھر بھی رکوع ادھر بھی رکوع، ادھر بھی قرآن ادھر بھی قرآن، سمجھ میں نہیں آتا آپ حق میں ہیں یا وہ حق میں ہیں، مجھے کسی ایسے بارڈر پہ بھیج دیجئے جہاں صرف کافرین سے مقابلہ رہے، مسلمانوں سے نہ رہے. میں کہوں گا ربی تمہیں دیکھنا ہی نہیں چاہیے، سجدہ کدھر ہے، رکوع کدھر ہے، نماز کدھر ہے، یہ دیکھو ولایت علی کدھر ہے، اس لیے کہ علی وہ ہے جو حق و باطل کا فیصلہ کرنے والا ہے، علی ہے تو حق ہے ورنہ حق نہیں ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. چھوڑ کے چلے گئے امام علی کو، امام علی نے بھیج دیا بارڈر پہ، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، یہ تو کہ ہم زبردستی نہیں کرتے، نہیں تمہیں رہنا پڑے گا. کوئی حجاج ٹائپ کا آدمی ہوتا تو ان کے ہاتھ جوڑ کے آنے کی ہمت بھی نہیں پڑتی، وہ بھی جانتے تھے، دنیا جانتی تھی یہ علی ہے، یہ کریم انسان ہے، ان سے کچھ بھی مانگا جا سکتا ہے. امام نے بھیج دیا بارڈر. تاریخ نے آگے جو لکھا ہے، امام علی کی شہادت کے بعد 20 سال تک ربیع ابن خثیم نے کلام نہیں کیا کسی سے، کتنا مقدس ہے سوچئے، صرف تسبیح لے کے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ وہی ہے وہی ہے وہی ہے، یہی کرتے رہے، صرف ذکر الہی ذکر الہی ذکر الہی، پروردگار پروردگار پروردگار. امام حسین شہید ہو گئے، یہ تسبیح چلتی رہی. حسین کی مظلومیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، حسین کو چھوڑ کے لوگ خدا کو ڈھونڈ رہے تھے، حسین کو چھوڑ کے لوگ اللہ کو تلاش کر رہے تھے. پروردگار نے کہا اس در سے آؤ گے، لیگل راستے سے آؤ گے تو در خدا تک پہنچو گے، ورنہ در خدا تک نہیں پہنچ سکتے ہو. امام حسین شہید ہو گئے، آگے کسی نے ربیع ابن خثیم کو یہ داستان بیان کی کہ مولا کربلا میں شہید ہو گئے. ربیع کی زبان سے 20 سال کے بعد پہلا جملہ نکلا ہے، خدا اس قوم پہ لعنت کرے، اس نے کیا کر دیا، نواس رسول کو شہید کر دیا. یہ کہا اور کہنے کے بعد تھوڑی دیر کے بعد کہا استغفر اللہ، اللہ مجھے معاف کرے، ذکر الہی سے پھر گیا. یہ زبان جس نے 20 سال تک ذکر الہی کے علاوہ کوئی گفتگو نہیں کی تھی، کہاں سے آج دنیاوی گفتگو کر بیٹھی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے معاف کر دے. یعنی ایک جملہ امام حسین کے لیے کہا، اس میں بھی معافی مانگنے لگا. یہ کون ہے؟ یہ بیوقوف دیندار ہے، اور ایسے نہ جانے کتنے بیوقوف دیندار تھے جس کی وجہ سے حسین کو صرف 72 کے ساتھ جانا پڑا. دیندار بنو تو عقل مند دیندار بنو، دیندار بنو تو بابصیرت بنو. رائبر معظم آیت اللہ خامنہ ہی کہتے بے بصیرتوں کی وجہ سے امام حسین تنہا رہ گئے. بابصیرت بنو، سمجھو کہ زمانے کا ہادی کون ہے، سمجھو زمانے کا رہنما کون ہے، اسے نہ چھوڑو، اس لیے کہ اللہ تک اگر پہنچنا ہے تو اسی کے راستے سے پہنچنا ہے. یہ ایک گروہ تھا. کچھ ایسے گروہ تھے جن کے لیے دنیاوی حسن سب کچھ تھا، دنیاوی حسن. میں صرف تاریخ بیان کر رہا ہوں، اور اس لیے تاکہ کچھ تاریخ کربلا کے وقت کی بھی سن لیجئے کیسے کیسے لوگ تھے. امام علی نے قتل خلیفہ سے وم ہو گیا، امام علی کے ہاتھ پہ بیعت کر لی گئی،
امام علی نے والیوں کو ہٹانا شروع کیا گورنر، جیسے حکومت بدلتی ہے گورنر چینج ہونے لگتے، امام علی نے گورنر ہٹانے شروع کر دیے، لیکن کچھ گورنر تھے جن کا ابقاء کیا، جنہیں چھوڑ دیا ان کے منصب پہ. انہی گورنرز میں ایک گورنر تھا یمن کا، کہاں کا؟ یمن کا گورنر، جس کا نام تھا حبیب ابن منتجب. حبیب ابن منتجب کو مولا علی نے خط لکھا، کہا حبیب ہم تم کو ابقاء کر رہے ہیں، تم وہیں باقی رہو اس لیے کہ تمہارا کام ٹھیک ٹھاک ہے، تم چلاتے رہو حکومت، لیکن دیکھو ہمیں 10 افراد کی ضرورت ہے، 10 مقدس لوگ چاہیے، وہاں سے مقدس لوگوں کو بھیجو، 10 بہترین افراد جو فصیح ہوں، جو بلیغ ہوں، جو دیندار ہوں، جو بہترین ہوں. اس نے حبیب ابن منتجب نے اپنے یمن سے 100 لوگوں کو بلایا. 100 کو بلانے کے بعد اس میں چھٹنی اور کی، 70 ہو گئے. 70 کو اور کم کیا، 10 افراد کریم لوگ، یمن کے سب سے بہترین لوگ. 10 لوگوں کو امام علی کے پاس بھیجا. یہ لوگ آئے کوفے، امام علی کے پاس آئے. جب امام علی کے پاس پہنچے تو چونکہ 10 تھے، 10 میں سب نے بات میں بات کی کہ ایسا ہے کہ ایک آدمی کو نمائندہ بنا کے امام علی کے پاس بھیجتے ہیں. ایک انسان نمائندہ بن کے امام علی کے پاس گیا، پہنچا ہے، اور پہنچتے ہی ساتھ سلام کس انداز میں کیا، میرا سلام ہو اس ذات کے اوپر، فصاحت میں جس کا کوئی ثانی نہیں، بلاغت میں جس کا کوئی ثانی نہیں، عرب کا شیر علی، فاتح بدر علی، فاتح احد علی، فاتح خیبر علی، رسول کا داماد علی، رسول کا جانشین علی، رسول کا وصی علی، جس کی وجہ سے فرشتے مباحات کرتے ہوں، جس کی وجہ سے فرشتے فخر کرتے ہوں، جو زمین پہ علی ہے، جو آسمان پہ علی ہے، جو کائنات میں علی ہے. اتنے زیادہ فضائل بیان کر دیے. امام علی نے کہا نام تیرا کیا ہے؟ اتنی دور سے آیا ہے علی کو فضائل بیان کرنے کے لیے، نام کیا ہے؟ اس نے کہا عبد الرحمن ابن ملجم مرادی. بات کہاں سے کہاں پہنچی؟ عبد الرحمن ابن ملجم مرادی، یمن کے 100 افراد کے 70 70 کے 10 10 کا سلیکٹڈ بن کے آیا ہے، نہایت ہی فصیح و بلیغ. مولا نے خوش ہو کے اس سے پوچھا تھا نام کیا ہے، جانتے تھے مولا، لیکن مولا چاہتے تھے تاریخ لکھے تو کہ دنیا کیسے پلٹتی ہے، دنیا کے لوگ کیسے پلٹتے ہیں. نام ہے عبد الرحمان ابن ملجم مرادی. مولا نے کہا کیا کیا تمہاری صفت ہے؟ مولا حافظ ہوں، قاری ہوں. مولا نے کہا ہم بہترین گھر تمہیں دے رہے ہیں، بڑا گھر دیں گے، یہاں اہل کوفہ کو درس قراءت دو. درس قراءت ابن ملجم دینے لگا، بڑا گھر تھا، بہت سے لوگ آتے تھے، حافظ اور قاری ابن ملجم. یعنی کم سے کم اتنا تو ثابت ہو گیا کہ علی کو چھوڑ کے نہ حفظ کام آتا ہے نہ قراءت کام آتی ہے. علی کو چھوڑ کے نہ حفظ کام آتا ہے نہ قراءت کام آتی ہے. پھر یہ الفاظ الفاظ رہ جاتے ہیں، روحانیت آنے ہی نہیں پاتی. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. مولا نے ایک گھر اس کے لیے وضع کر دیا، یہ درس دے رہے. ایک دن بیمار پڑ گئے. اب میں پڑ گئے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ابھی ٹھیک ہے، بیمار پڑ گئے. اس وقت مولا خود اٹھ کے گئے ہیں ابن ملجم کی عیادت کے لیے. مولا خود اٹھ کے گئے ہیں ابن ملجم کی عیادت کے لیے. فوقیت دیتے تھے مولا اسے، فوقیت دیتے تھے مولا اسے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ جب دنیاوی حسن میں پڑھ کے امام علی کے خلاف آیا اور امام علی کے سر پہ ضربت لگائی تو امام نے جو سوالات کیے تو اس میں یہی کہا تھا، کہا کوفے والے تو مجھے برا کہتے تھے کہ ان کو فوقیت دے رہے ہو، لیکن ابن ملجم کیا میں تیرا برا امام تھا؟ کیا میں نے تیرے ساتھ کچھ غلط کیا تھا؟ تو اس نے بھی وہی کہا، مولا جسے جہنم بلا رہی ہو اپنی طرف اسے کون روک سکتا ہے؟ انسان کہاں سے چینج ہو سکتا ہے؟ انسان کتنا بدل سکتا ہے؟ سوچیں غور کریں کتنا بدل سکتا ہے انسان. ابن ملجم جیسا بن سکتا ہے اگر صاحب بصیرت نہ ہو، اگر بابصیرت نہ ہو.
اس لیے کہ کبھی بھی شخصیت پرست نہ بننا، حق پرست بننا، کبھی بھی شخصیت پرست نہ بننا، حق پرست بننا۔ مولا نے تو جنگ جمل میں بھی کہا تھا جب لشکر پریشان ہو رہا تھا کہ مولا ادھر تو اشرۂ مبشرہ کے لوگ ہیں، مولا نے کہا تھا کبھی بھی شخصیت کو دیکھ کے حق طے نہ کرنا، حق کو سمجھنا خود ہی سمجھ میں آ جائے گا، حقدار کون ہے، غیر حق والا کون ہے۔ ہمیشہ حق کے ذریعے سے حقدار کو پہچاننا، کبھی بھی حقدار کے ذریعے سے حق کو نہ پہچاننا۔ اور اسی لیے آج کے زمانے میں بھی میں ساری دنیا کو پیغام دینا چاہتا ہوں، کبھی بھی شیعیت کو شیعہ کے ذریعے سے نہ پہچاننا، کبھی بھی شیعیت کو شیعہ کے ذریعے سے نہ پہچاننا۔ اس لیے کہ کوئی شیعہ خراب ہو گیا تو آپ سمجھیں گے شیعیت خراب ہے، نہیں، شیعیت کو شیعہ کے ذریعے سے نہیں پہچانو، شیعہ کو شیعیت کے ذریعے سے پہچانو۔ اگر علی والا ہے تو شیعہ ہے، ورنہ شیعہ نہیں ہے۔ ایک اور صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد۔ بابصیرت افراد کی گفتگو۔ کچھ ایسے لوگ تھے جن کے ہاں بصیرت کی کمی تھی، اور وہ کمی ایسی کہ تھے محیب۔ اس گروہ کو غور سے سنیے گا، ہم میں اکثریت اسی ٹائپ کے ہیں، میں اپنے سے سٹارٹ کر رہا ہوں۔ ہیں محیب، مولا بہت چاہتے ہیں آپ کو، لیکن جب وقت پہ فیصلہ لینا ہوتا ہے تو قدم پیچھے کھینچ لیتے ہیں۔ ہیں محیب، دشمن نہیں ہیں، پہلے بھی دشمن دوست تھے، آج بھی دوست ہیں، ہمیشہ دوست رہیں گے، لیکن جب فیصلہ لینے کی باری آتی ہے قدم پیچھے کھینچ لیتے ہیں۔ اور اس میں ایک بڑا نام ہے سلیمان ابن سرد خزائی کا۔ سلیمان کی داستان ہم نے صرف یہی سنی نا امام حسین کے وقت۔ سلیمان نے ایک پہلے بھی یہ کام کیا تھا، جنگ جمل کے لیے مولا علی نے سلیمان سے لشکر منگوایا، سلیمان کوفے سے لشکر لے کے آؤ، کوفے سے لشکر لے کے آؤ، سلیمان نکلے ہی نہیں، پوری جنگ جمل ہو گئی، سلیمان نہیں نکلے۔ سلیمان ایک قبیلے کے سردار تھے، سلیمان کوفے کے بڑے آدمی تھے، کہا لشکر لے کے آؤ، سلیمان نہیں آئے، نہیں نکلے۔ لیکن جب جنگ فتح ہو گئی، جنگ جمل فتح کرنے کے بعد یہ لشکر فتحیاب انداز میں کوفے واپس پہنچا تو سلیمان شہر کے باہر تک آئے استقبال کرنے کے لیے، ہاتھ پھیلا کے مولا کو آغوش میں لے رہے، مولا آئیے۔ مولا نے کہا آغوش میں لے رہے ہو، جب ضرورت تھی ہم نے بلایا تب تو نہیں آئے، آج میڈیا میں اپنا نام لکھانا چاہتے ہو، یہ میں اپنی زبان ہی کہہ رہا ہوں، آج میڈیا میں اپنا نام لکھانا چاہتے ہو، دنیا دیکھ لے ہم علی والے ہیں، دنیا دیکھ لے ہم علی والے ہیں۔ سلیمان جب وقت پڑا تب تو تم نے ساتھ نہیں دیا، آج گلے لگانے کیوں آئے ہو؟ بات گزری، امام حسین کا زمانہ آیا، سلیمان نے امام حسین کو خط لکھا، سارے خط امام حسین کو لکھے گئے، اس میں سلیمان کا خط سب سے الگ تھا۔ سلیمان ابن سرد خزائی نے امام کو خط لکھا، خط بھی عجیب، مولا نماز جمعہ ہوتی ہے، نعمان ابن بشیر کے ساتھ ہم نماز جمعہ نہیں پڑھتے، ہم کو پسند نہیں۔ مولا نماز عید ہوتی ہے، ہم اس کے پیچھے نہیں پڑھتے، نماز جماعت ہوتی ہے، ہم اس کے پیچھے نہیں پڑھتے، یہ ظالم ہے، یہ جابر ہے، یہ یزید کا نمائندہ ہے، ہم اس کے نہیں پیچھے نہیں پڑھتے۔ مولا آپ آ جائیے، مزہ آ جائے جمعہ پڑھنے کا، مولا آپ آ جائیے، مزہ آ جائے عیدین پڑھنے کا، مولا آپ آ جائیے، آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے، بڑا مزہ آئے گا۔ خط لکھا سلیمان نے، امام نے مسلم کو بھیجا، پھر سلیمان کی کوئی خبر نہیں، کچھ دنوں کے بعد کہاں چلے گئے سلیمان، سلیمان کی خبر نہیں۔ محیب ہیں، امام حسین سے دشمنی نہیں ہے، لیکن وقت پہ فیصلہ لینا نہیں جانتے، ثابت قدم نہیں ہیں۔ امام حسین شہید ہو گئے، سلیمان کا کی محبت پھر سے اندر سے جاگی، کہا ہم نے غلط کیا، ہمارے مولا شہید ہو گئے۔ لشکر تیار کیا، 4000 کا لشکر تیار ہوا، توابین کے نام سے مشہور ہوا، یہ لوگ گئے جنگ کیا ابن زیاد کے خلاف، سب کے سب شہید ہو گئے، میں لفظ شہید کہہ رہا ہوں، واقعاً شہید ہوئے، توابین شہید ہو گئے۔ لیکن انصاف سے بتائیے، آج ہمارے درمیان ہم سلیمان کے نام کو جانتے ہیں، نہیں جانتے، سلیمان کی زیارت کو جاتے ہیں، نہیں جاتے، سلیمان کو یاد کرتے ہیں،
نہیں یاد کرتے، سلیمان کو یاد نہیں کرتے، سلیمان کی زیارت کو نہیں جاتے، سلیمان کے قریب نہیں جاتے، جبکہ سلیمان شہید ہیں۔ فرق کیا ہے؟ فرق صرف یہ ہے کہ سلیمان نے وقت پہ ساتھ نہیں دیا، کوئی اسے یاد نہیں کرتا، لیکن جس ہانی نے ساتھ دیا ہے، مسلم کی زیارت ہوتی ہے تو ہانی کی زیارت کر کے بتاتے ہیں، ہانی ابن عروہ الگ ہیں، سلیمان الگ ہیں۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ یا اللہ صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد۔ اب آپ کے سامنے پرچی بھی آ گئی ہے، کم سے کم اسی کی لاج رکھتے ہوئے تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں، آگے آ جائیے۔ ایک نعرہ صلوات ہی پڑھتے ہوئے آگے آ جائیں۔ اتنے کردار میں نے بتا دیے، سارے کردار ایک طرف، میں نے سارے گروہ بتا دیے کہ کچھ اس ٹائپ کے، کچھ اس ٹائپ کے، کچھ اس ٹائپ کے، لیکن ایک آخری کردار جو بیان کرنے جا رہا ہوں، زمانے امام حسین، امام علی سے لے کے امام حسین کے زمانے تک، آخری کردار اور مصائب۔ اس کردار کو میں نے کسی گروپ میں نہیں رکھا، اس لیے کہ میری سمجھ ہی میں نہیں آیا اسے کس گروپ میں فٹ کیا جائے۔ تاریخ کا سب سے عجیب کردار، تاریخ کا سب سے عجیب کردار، آپ بھی فٹ نہیں کر سکتے، کہاں فٹ کریں اسے، کیسے کیسے لوگ پلٹ سکتے ہیں۔ اور اس کردار کا نام ہے شبس ابن ربعی، شبس ابن ربعی۔ پیغمبر اسلام کے بعد سجاح ایک بادشاہ ہے، بلکہ بادشاہ کے، اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، سجاح نے نبوت کا دعویٰ کیا، شبس ابن ربعی سجاح کا مؤذن۔ اب ان کی جو بھی اذان رہی ہو، مؤذن کا مطلب بلانے والا، جھوٹے نبی کے ساتھ ساتھ ہے شبس۔ خلیفہ سوم کا دور آیا، مخالفین میں شبس بھی تھا، شبس مخالفین میں تھا، قتل خلیفہ سوم ہو گیا، شبس پلٹ کے امام علی کی طرف آ گیا، امام علی کے ہاتھ پہ بیعت کر لی۔ شبس جنگ صفین، جنگ جمل میں امام علی کے ساتھ، جنگ صفین میں امام علی کے ساتھ۔ اب یاد کرتے رہیے کتنی مرتبہ پلٹ رہا ہے، میں نے کہا میں کہیں فٹ نہیں کر سکتا اس کو، یہاں تک کہ نوک نیزہ پہ قرآن بلند کیا گیا، شبس خوارج کے ساتھ ہو گیا۔ جنگ نہروان ہوئی، امام علی کی تلوار چلی، شبس نے دیکھا کہ سارے خوارج مارے جا رہے، بچ نہیں سکتے، توبہ کر کے امام علی کے پاس آ گیا، امام علی کے ساتھ رہا، امام حسن کے ساتھ رہا، جہاں بھی امام حسن کمزور پڑے، اور امام حسن ظاہری اعتبار سے فوج نہیں تھی، کمزور ہو گئے، امام حسن کے خلاف ہو گیا، آپ مومنین کو ذلیل کر رہے ہیں اور آپ نے ذلیل کیا، امام حسن کے خلاف کوفے پہنچ گیا، امام حسین کا زمانہ آیا، شبس نے امام حسین کو خط لکھ دیا، مولا آئیے کوفے، ہم آپ کے لیے تیار ہیں۔ امام نے مسلم کو بھیجا، شبس نے مسلم کے ہاتھ پہ بیعت کر لی۔ ابن زیاد آیا، شبس کو خبر ملی ابن زیاد آ گیا ہے، پیسے بٹ رہے ہیں، مسلم کو چھوڑ کے ابن زیاد کے ساتھ چلا گیا۔ ابن زیاد کے ساتھ ساتھ لشکر ابن زیاد سے ہوتا ہوا کربلا پہنچا، امام حسین سے جنگ کی، قتل امام حسین میں شریک رہا، مختار کا قیام ہوا، شبس نے دیکھا مختار سب کو مار رہے ہیں، شبس مختار کے ساتھ ہو گیا۔ جناب مختار نے دیکھا سرکردہ شخصیت ہے، چھوڑ دو، جانے دو، موقع آئے گا ان کو بھی صحیح کیا جائے گا، لیکن موقع نہیں آیا۔ شبس نے دیکھا مختار کمزور پڑ رہے ہیں، شبس مصعب ابن زبیر کے ساتھ ہو گیا، مختار کا قتل کروا دیا۔
مصعب ابن زبیر کے خلاف ہو گیا, معلوم پڑا مصعب قتل کرا دیں گے, کہیں کسی بارڈر کی طرف چلا گیا. 70 سال کی عمر کے بعد نہایت ہی ذلت کے ساتھ مر گیا, پانی بھی نہ ملا. بتائیے اسے کس خانے میں فٹ کیا جائے, شبس کو کس خانے میں فٹ کیا جائے. کہا جائے بے بصیرت ہے, پیسے کے لیے, حکومت کے لیے, دولت کے لیے, کہاں فٹ کریں اسے. معصومین کے لیے یہ مظلومیت کا سبب ہے یا نہیں؟ ایسے ایسے لوگ معصومین کے قریب رہے, کتنی مرتبہ پلٹتے رہے. خدا کی قسم ہم اپنے درمیان بہت سے ایسے کرداروں کو دیکھتے ہیں تو شبس یاد آ جاتا ہے. ایسے کرداروں کو دیکھتے ہیں شبس یاد آ جاتا ہے. خدا نہ کرے کوئی شبس جیسا ہو, خدا نہ کرے کسی کا کردار شبس جیسا ہو, جو اتنی مرتبہ اتنے لوگوں کو قتل کرائے. میدان محشر میں ایک خون کا حساب دینا مشکل ہوگا. شبس تو یہی سوچے گا کس پارٹی میں جائیں, وہاں تو ایک اختیار کرنا ہے. شبس کو تو یہی سمجھ میں نہیں آئے گا کہ یہ ان کے ساتھ تھے ان کا مرڈر کروا دیا, ان کے ساتھ تھے ان کا مرڈر کروا دیا, ان کے ساتھ تھے ان کا مرڈر کروا دیا, ان کے ساتھ تھے ان کے خلاف ہو گئے. وہاں تو تئی ہی نہ کر پائے گا. بے بصیرت افراد, یہ سب بے بصیرتی کی پستی کا نام ہے, اور انہی کے مقابلے میں بلکہ تقابل کیا ہی نہیں جا سکتا. کہاں زمین کی پستی, کہاں نجاست, اور کہاں ذات والا صفات حضرت ابو الفضل العباس. صلوات پڑھتے ہیں. کان نافذ البصیرہ, معصومین کہتے ہیں میرے چچا عباس کے اوپر اللہ رحمت نازل کرے, نافذ البصیرہ تھی, با بصیرت, جو جانتے تھے کہ کس زمانے میں کون سا ہادی ہے کون دشمن ہے. اگر بصیرت نہ ہو تو انسان کے قدم عمر کے آخری پڑاؤ پر بھی ڈگمگا جاتے ہیں. لیکن ایسا با بصیرت جس نے خود کو کچھ سمجھا ہی نہیں, اتنا شجاع انسان, اتنا بہادر انسان, لیکن اس شجاعت کے باوجود خود کو مولا نے کچھ سمجھا ہی نہیں. بصیرت اسی کو کہتے ہیں, میں کچھ نہیں ہوں سب کچھ میرا آقا ہے, میں کچھ نہیں ہوں سب کچھ میرا مولا ہے. اگر وہ کہے گا تو تلوار چلے گی, اگر وہ اجازت نہ دے گا تو ہاتھ قبضے شمشیر پہ جائیں گے بھی نہیں. جناب فاطمہ کے گھر میں آگ لگائی گئی, گھر میں کئی لوگ تھے, اس میں ایک زبیر بھی تھے. زبیر کا ہاتھ فوراً قبضے شمشیر پہ چلا گیا, شمشیر نکالنا چاہتے, مولا ابھی مار دیں. لیکن اسی میں ایک ذاتی جس کا نام تھا قمبر, بعض روایتوں میں مقداد کا بھی تذکرہ, قمبر کی نگاہ امام علی کی طرف تھی, قمبر کی نگاہ امام علی کی طرف تھی. ہمارا ہاتھ اگر قبضے پہ جا بھی رہا ہے تو نکلے گی نہیں, اگر علی اجازت دیں گے تو نکلے گی, اگر علی اجازت نہ دیں گے تو شمشیر نہیں نکلے گی. اسے کہا جاتا ہے بصیرت. عباس کا کمال بھی یہی ہے, اتنا بہادر انسان. میں برابر اپنی مجلسوں میں کہتا ہوں, ہمارے گھر کا کوئی انسان, کوئی فرد جب جوان ہوتی ہے نا تو اپنے بھائی کی بھی نہیں سنتی, اپنے باپ کی بھی نہیں سنتی. جوش ہوتا ہے, جذبہ ہوتا ہے, ہم کسی کی نہ سنیں گے, لڑ جائیں گے, مر جائیں گے. اس کی تو اس نے ہمارے خلاف کیسے کہا ہے, ہم نہیں سنیں گے, نہ باپ کی سنیں گے نہ کسی کی سنیں گے. عباس جیسا شجاع انسان, مروان جسارت کر جائے لیکن عباس صبر کرے, یہ بصیرت نہیں. مولا حسین کے مقابلے میں آواز بلند ہو جائے لیکن عباس صبر کرے, اسے نافذ البصیرہ کہا جاتا ہے. امام حسن کے جنازے پہ تیر چل جائیں لیکن عباس کی تلوار نہ نکلے, اسے نافذ البصیرہ کہا جاتا ہے. اور یہی وجہ ہے جب دفن امام حسن کے بعد اہل حرم اور یہ بنی ہاشم واپس گھر میں آئے ہیں, امام حسین نے کہا بہن زینب سب نظر آتے ہیں, میرا بھیا عباس دکھائی نہیں پڑتا. اب جو زینب نے تلاش کیا صحن خانہ میں, اپنے زانوں کے درمیان اپنے سر کو دے کے زارو قطار رو رہے ہیں. زینب قریب گئی, اے بھیا عباس کیوں رو رہے ہو؟ اے بہن زینب, عباس
زندہ رہا. حسن کے جنازے پہ تیر چل گئے لیکن کیا کروں, مولا کی اجازت نہیں تھی. اسے کہا جاتا ہے نافذ البصیرہ. حر لجام فرس پہ ہاتھ ڈال دے, کسی کی مجال عباس کی موجودگی میں, اس لیے کہ عباس امام حسین کے ساتھ سائے کی طرح رہتے تھے. آپ نے سنا سائے کی طرح, سائے کی طرح یعنی بالکل قریب, بالکل نزدیک. حر کی کیا مجال, لجام فرس حسینی پہ ہاتھ ڈال دے. لیکن عباس نے دیکھا حسین کی اجازت نہیں ہے. نگاہ حسین کہہ رہی ہے بھیا رک جاؤ, بھیا رک جاؤ. ابھی عباس کو صبر دلایا جا رہا ہے, عباس مروان جسارت کر رہا ہے, تمہاری منزل کربلا ہے. عباس امام حسن کے جنازے پہ تیر چل گئے, تمہاری منزل کربلا ہے. عباس حر نے جسارت کر دی, تمہاری منزل کربلا ہے. دل میں یہ تو خیال آیا ہی ہوگا نا, آنے دو کربلا, کربلا میں لوگ شجاعت عباس کو دیکھیں گے, کربلا میں لوگ دیکھیں گے بہادری کسے کہا جاتا ہے, شجاعت کسے کہا جاتا ہے. کربلا آ گئی, عباس سقا کا نام ہے. سقا کا کام یہ ہوتا ہے کہ خیمے ایسی جگہ لگائے جائیں جہاں سے پانی آسانی سے پہنچ جائے. اسی لیے عباس نے خیمے لگائے تھے نہر کنارے, فرات کنارے, فوراً پانی پہنچا دیا جائے گا. لیکن وہ مرحلہ بھی آیا جہاں اشقیا کی طرف سے حکم ہوا خیمے ہٹا لیے جائیں. عباس نے آستینوں کو بلند کر دیا, اب تو کربلا بھی آ گئی, کس کی مجال ہے جو خیموں کو ہٹا دے. لیکن ایک مرتبہ جیسے ہی عباس تک یہ پیغام آیا, حسین راضی نہیں ہے. عباس نے سر جھکا لیا. اسے کہا جاتا ہے نافذ البصیرہ. اور میں یہاں پہ آ کے ایک جملہ اور کہتا ہوں, ہمارے یہاں کے اگر نوجوان ہوتے تو یہی کہتے, ہم نے جو دیوار کھڑی کر دی ہے دیوار کا اختلاف ہے, اب اگر یہ دیوار توڑنا ہے تو جن ہاتھوں سے میں نے کھڑی کی ہے اب اپنے ہاتھوں سے نہیں توڑوں گا. بہت شریف بھائی ہوگا تو یہی کہے گا اپنے بھائی سے, توڑوا لو لیکن میں نہیں توڑوں گا, میں نے بنایا ہے, میں نے لگایا ہے. لیکن کمال عباس یہ ہے, جن ہاتھوں سے خیمہ نصب کیا انہی ہاتھوں سے کیلے ہٹا رہے. عباس کیلوں کو ہٹا رہے ہیں, میخوں کو ہٹا رہے, گریا کرتے جاتے ہیں. لیکن عباس ہے نافذ البصیرہ, ابھی بھی صبر ہے. وہ مرحلہ نہیں آیا جہاں شجاعت کے جوہر دکھانے ہیں. شب عاشور آ گئی, سارے اصحاب آمادگی کر رہے ہیں, زہیر قریب آئے. عباس تمہیں معلوم ہے حسین مولا علی نے تمہیں کس دن کے لیے طلب کیا تھا اور کس دن کے لیے چاہا تھا, جانتے ہو؟ وہی دن کل کا دن ہے. ایک مرتبہ مولا نے انگڑائیاں لیں, زرہ کے بند ٹوٹ گئے. زہیر شجاعت نہ دلاؤ کل دنیا دیکھے گی جنگ کسے کہتے ہیں, کل دنیا دیکھے گی شجاعت کسے کہا جاتا ہے, کل دنیا دیکھے گی جنگ کسے کہا جاتا ہے. جس کے دل میں اتنی حسرت رہی ہو جنگ کریں گے, شجاعت کے جوہر دکھائیں گے, صبح عاشور سے اپنے ہاتھوں کے پالوں کو مرتا ہوا دیکھ رہا ہے. جس اون محمد کو ہم نے سکھایا, اون محمد رخصت ہو گئے, قاسم رخصت ہو گئے, علی اکبر رخصت ہو گئے, سب دنیا سے چلے گئے. بار بار آتے ہیں مولا کے قریب, یہاں تک کہ آپ آئے امام حسین کے نزدیک آئے. اے مولا اب تو مرنے کی اجازت دے دیجئے, تم میرے لشکر کے علم بردار ہو. مولا نے دائنے دیکھا, عباس نے بائیں دیکھا, وہ لشکر نظر نہیں آتا. اب وہ لشکر دکھائی نہیں پڑتا جس کا میں علم بردار تھا. گفتگو ہو ہی رہی تھی, اتنے میں خیمے کی طرف سے آواز آئی, الاتش الاتش. سکینہ کی آواز بلند ہوئی. امام حسین نے مشک سکینہ کو لیا, مولا عباس کے حوالے کیا, جانا ہی چاہتے ہو جاؤ پانی کا اہتمام کر دو. عباس نے مشک سکینہ کو لیا, لے کے آگے بڑھے جنگ کی. سارے منظر کو بیان نہیں کرنا, مشک بھری واپس آئے. سارا ہم و غم یہی ہے مشک خیمے تک پہنچ جائے. لیکن تاریخ بتاتی ہے داہنا شانہ قلم ہوا. عباس نے ابھی بھی مشق کو سنبھالے رکھا, علم کو سنبھالے رکھا, بایاں شانہ قلم ہوا. عباس کا سارا ہم مغم یہی ہے کیسے مشق خیمے تک پہنچ جائے. چھوٹی سی چوٹ ہمیں لگ جاتی ہے, ہم اپنے چوٹ کی طرف دیکھتے ہیں, لیکن عباس ایسا سکا ہے, ہاتھ قلم ہو گئے ہیں لیکن ہاتھوں کی طرف نہیں دیکھ رہا ہے. پانی پہنچ جائے, پانی پہنچ جائے. یہاں تک کہ تاریخ بیان کرتی ہے, ایک مرتبہ ایک تیر آ کے
عرش کے سکینہ پہ پیوست ہوا, عباس کی آس ٹوٹ گئی, پانی بہا. ابھی عباس پریشان ہی تھے, تیر آ کے آنکھوں پہ لگا, عجب مصیبت ہو گئی. کربلا میں عباس کے اوپر عجب مصیبت ٹوٹ گئی ہے. غور کریں گے, احساسات کے مرحلے پہ جائیں. آنکھ ایسی جگہ کا نام ہے کہ جیسے ہی آنکھوں میں تینکا پڑتا ہے, اپنے دل سے سوال کیجئے گا, جیسے ہی آنکھوں میں تنکا پڑتا ہے فوراً انسان کا ہاتھ اٹھتا ہے. آنکھوں میں اگر تنکا بھی پڑ جائے, یہ فطری شے ہے, فطری چیز ہے, فوراً ہاتھ اٹھتا ہے. عباس کی آنکھوں میں تیر پیوست ہوا, شانے تو قلم ہو چکے. مولا کرے تو کیا کرے, اس لیے تاریخ بتاتی ہے ایک مرتبہ عباس نے اپنے تیر کو ہٹانا چاہا, سر کو جھکایا, بس زانوؤں کا سہارا لیا کیسے تیر نکال لیا جائے, لیکن جیسے ہی سر کو جھکایا ایک شکی نے ایسا گرز مارا, عباس کے اوپر مصیبت ٹوٹ گئی. اور ایسی عظیم مصیبت جس کو ام البنین بھی برابر یاد کرتی تھی کہ کربلا میں جب بھی کوئی بلندی سے گرا, جب بھی کوئی گھوڑے سے گرا, اپنے ہاتھوں کا سہارا لیا. لیکن ہائے میرا عباس, جب گھوڑے سے زمین پہ آیا شانے قلم ہو چکے تھے, منہ کے بل زمین پہ آیا, آواز دی, اے میرے آقا میرا آخری سلام قبول کی. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رِزْقًا بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ. بار الٰہی ہمارے اس مختصر سے مجلس اعضاء کو قبول فرما, جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما, ہم میں جو بیمار ہیں ان کی بیماری کو دور فرما, ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما, مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما, ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ایک مرتبہ سورہ حمد, تین مرتبہ سورہ اخلاص تلاوت فرما کر جملہ مومنین مومنات خصوصاً شہداء راہ اسلام کے ارواح کو ہی سال فرما.